और बेशक हमने हुसूल नसीहत के लिए कुरान को आसान कर दिया है, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته आइए तजवीद से कुरान सीखिए। मैं आप सबको मरहबा, कैसे हैं आप सब मेरे अहले ईमान साथी, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखें, आपकी तरफ बढ़ने वाले हर हर शर को अल्लाह रब्बुल इज्जत खैर में बदल दें और अल्लाह ताला हमारी जात के शर से दूसरों को महफूज फरमाए, आमीन। तो मेरे अजीज साथियों, कुरान मजीद के बारे में बास लोगों में ये गलत फहमी पाई जाती है कि ये किताब बड़ी मुश्किल है, इसे पढ़ना समझना हर शख्स की बात नहीं है, सिर्फ आलिम लोग ही इसे पढ़ और समझ सकते हैं। इस गलत फहमी में मुबतला लोग या तो कुरान मजीद को सिरे से हाथ ही नहीं लगाते या सिर्फ कुरान की तिलावत पर इक्तफा करते हैं। कुरान मजीद के बारे में मुश्किल किताब होने का तसव्वुर इस आदमी का तो हो सकता है जिसने कुरान मजीद को कभी पढ़ने की समझने की कोशिश ही ना की हो, लेकिन हकीकत यह है कि इंसान की हदायत के लिए कुरान मजीद से बढ़कर आसान और आम फहम कोई दूसरी किताब नहीं। कुफारे मक्का को जिन बातों पर सबसे ज़्यादा एतराज़ था वो तौहीद, रिसालत और आखिरत के अकीदे के मुतल्लिक थी, जो कि अकीदा तौहीद समझाने के लिए रोज़मर्रा मुशाहदात का कुरान पाक में जिक्र किया गया और इंतहाई सादा और आम फहम अंदाज में बचा लाने और समझाने की कोशिश की गई। मसलन इंसान की पैदाइश, ज़मीन आसमान की पैदाइश, गर्दश लहलो नहार, सूरज चाँद सितारों का तुलू और ग़ुरूब होना, मौसमों का रद्द बदल, समंदर में सफ़र के दौरान कश्ती का तूफान में फंस जाना या इसी तरह पानी, दूध, शहद, फल, सब्जियां, बदरियात, खेत, मवेशी, भेड़ बकरियां वगैरह, गाय, ऊँट, परिंदे, सब पर गौर व फिक्र करने के लिए और आसान तरीके से अकीदा तौहीद को समझाने के लिए इन चीज़ों की मिसालें दी गईं। अब कोई इंसान ये नहीं कह सकता कि मैंने कभी ज़मीन आसमान को नहीं देखा या उन्हें हवा में उठते हुए परिंदे नहीं देखे, और कुरान पाक को अगर हम शुरू से लेकर ना आखिर तक पढ़ डालें तो कोई भी आयत हमें ऐसी नहीं मिलेगी जिसका ताल्लुक इंसान की हदायत से हो और वह आम आदमी की अक्ल व फहम से बालातर हो। और नज़ूल कुरान के वक्त कुफार मक्का को वो बेशुमार इतराज़ात थे, लेकिन ये इतराज़ कभी ना कर सके ये कि ये किताब हमारी समझ से बालातर है और इसे तो सिर्फ हमारे ख़ास बंदे ही पढ़ लिख सकते हैं। कुरान मजीद के बारे में अल्लाह सुबहानहु तआला का इरशाद बिल्कुल सही और बिल्कुल बरहक है और सच है, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फहल मिन मुद्दक्किर, कि हमने इस कुरान मजीद को समझने के लिए आसान बनाया है, फिर है कोई जो इस पर गौर करे। सूरह अल-कमर आयत नंबर 17। अल्लाह ताला से दुआ करूँ कि अल्लाह ये इस गलत फहमी को हमारे अंदर से निकालें और हमें कुरान पाक को पढ़ने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो साथियों, अब आते हैं लेसन की तरफ। सूरतुल बकरा आज हम पढ़ने जा रहे हैं, पहला पारा सूरतुल बकरा आयत नंबर 74। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم قست ثم قلنا आवाज नाक में ثم قست قلوبكم من بعد قلوبكم मिन बादी नहीं करेंगे, मिम मिम को छोटी मिम के साथ मिलाएंगे, बर्दी ذالिका ذالिका फहिया फहिया कल हिजारति रोकपुर पढ़ेंगे, औ अशद्दु अशद्दु नहीं, ठीक है, أشد قسوة قسوة وإن من الحجارة وإن قلنا من الحجارة لما يتفجر لما يتفجر मिनहुल अनहार, आखिर में रोकपुर पढ़ेंगे अनहार,
منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج آخری حرف کی حرکت کو کنٹرول کرنا ہے, لمبا نہیں ہونے دینا, یخرجو نہیں, فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ مِنْهُ الْمَاءُ بڑی مت چار الف کے برابر لمبا کریں گے, وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ من خشية الله وما الله بغافل بے نہیں کرنا بازر بی بغافل غین پر حروف میں سے حروف مستعلیہ خصا دغت قز بغافل عما میم مشدد کیا کریں گے گنا کریں گے میم مشدد نون مشدد دو حروف گنا عما تعملون عما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون سجيه أشكالسن آبكا اب باری ہے قرآنی قاعدے کی, اور قرآنی قاعدے میں ہم پڑھے ہیں حروف مدہ, اور آگے والی تختی میں ہم اسی لیے نہیں جا رہے کہ آپ کی حروف مدہ کمپلیٹ ہو جائے, یعنی پکی ہو جائے, آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ جائے. تو ساتھیو قرآنی قاعدے میں آج ہم آیت نمبر 74 کی تطبیق کریں گے, اور تطبیق مراد یہ کہ دیکھیں گے کہ یہاں پہ کہاں کہاں حروف مدہ آ رہی ہے اس آیت کے اندر. ثم قصد قلوبکم کیا یہاں پہ حروف مدہ میں سے کوئی حرف ہے الف واو ساکن یا ساکن ہے نا, واو ساکن. تو یہاں دیکھنا ہے فوراً پہلے والے حرف کی حرکت, واو ساکن سے پہلے والی حرکت کیا ہے پیش. تو یہاں پہ کیا ہے, یہ شرائط پر پورا اتر ہے, لہٰذا یہاں پہ یہ حروف مدہ ہے, اور ایک الف کے برابر اس کو لمبا کریں گے یعنی مد اصلی کریں گے قلوبکم, ٹھیک ہے. آگے دیکھتے ہیں من بعد ذلک فہیا کل حجارتی حجا, جیم زبر الف جا الف مدہ, الف سے پہلے جیم کے اوپر کیا ہے زبر ہے, تو الف سے پہلے زبر ہی دیکھنی ہوتی ہے. حجارتی او اشد قسوہ وان من الحجا, اگین الف مدہ, الف سے پہلے زبر, لما الف مدہ, یتفجر منہ الانہار وان منہا, الف سے پہلے ہا کے اوپر زبر آ رہی ہے, لما دوبارہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں الف سے پہلے میم کے اوپر زبر, یشقق فیخرج منہ الماء وان منہا, یہاں ہا زبر الف ہا, الف سے پہلے ہا کے اوپر زبر الف مدہ, ایک الف کے برابر اس کو لمبا کریں گے, لما دوبارہ سے الف مدہ, یہبط من خشیۃ اللہ وما اللہ, وما کیا یہاں پہ مد اصلی ہوگی جی نہیں, اس لیے کہ میم کو ہم لام کے ساتھ ملا رہے ہیں, وما اللہ ملانے کی صورت میں مد اصلی نہیں ہوگی. بغافل الف مدہ, الف سے پہلے غین کے اوپر زبر, عما مد اصلی, الف سے پہلے میم کے اوپر زبر, تعملون دیکھیں واو مدہ آ رہی ہے, واو ساکن سے پہلے پیش آ رہی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی, نہیں آئی تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ جائے گی. الحمدللہ ہمارا آج کا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے, اس کو بار بار سنیں سمجھیں, انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی.
اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں، اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا، اے اللہ بے شک میں تجھ سے ہدایت، تقوی کی تقوی، پاک دامنی اور بے نیازی کا سوال کرتا ہوں۔ بہت ہی خوبصورت دعا، مسنون دعا ہے، اور آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔